تم ہجوم یاس نے پھر کر دیے حواس بھی کو ہجوم یاس نے پھر کر دیے حواس بھی گم جگا دیا اسے سورج نے شور کر کے ابھی جگا دیا اسے سورج نے شور کر کے ابھی کلی تو سہرے سکوتے سہر میں تھی گم چم جگا دیا اسے سورج نے شور کر کے ابھی کلی تو سہرے سکوتے سہر میں تھی گم چم اور بڑھا دیا ہے میرے اضطراب کا عالم بڑھا دیا ہے میرے اضطراب کا عالم شب فراق نے پی کر شراب ناب کے خم شب فراق نے پی کر شراب ناب کے خم ہو آنکھ بند تو فردوس گوش خاموش وہ آنکھ بند تو فردوس گوش خاموشی کھلے جو آنکھ تو ہو جنت نگاہ بھی تم تیری بلا سے جہاں سے چلا گیا تیری بلا سے جہاں سے چلا گیا کوئی یہ اور بات کہ اس کی وفا کی حال تم یہ اور بات کہ اس کی وفا کی حال تم اور تمہاری دید کی امید تھی بھلے تھی کہیں تمہاری دید کی امید تھی بھلے دید کی امید تھی بھلے تھی کہیں وہیں پہ افتوں خیزاں پہنچ گئے مردم اور گرے فرید پہ کھیرا ہے یوں میری آنکھیں گرے فرید پہ کھیرا ہیں یوں میری آنکھیں وہاں پہ دیکھے ہیں ساجد بہت مہو انجم وہاں پہ دیکھے ہیں ساجد بہت مہو انجم بڑی نایاب سر بڑی مہربانی حضرات مکرم آج کی تقریب رد عمل بہت اچھی کتاب آپ کا رد عمل بھی بہت عمدہ بہت اچھا میں صرف ایک فکر کہوں گا اس کتاب کے متعلق کہ آفتاب آمد دلیل آفتاب آفتاب آمد دلیل آفتاب ویسے یہ تقریب ہرچند کہ اس کی کتاب کی رونمائی کے لیے ہے لیکن میرا خیال ہے کہ یہ ہمارے دل میں چونکہ نبی صادق صاحب سے ملنے کا شوق تھا اور وہ تو ہمارے دوست تیار ہیں اور یوں سمجھیے کہ جب ہمارا دل چاہتا ہے ان سے ملنے کو تو ان پر کوئی افتاد پڑتی ہے دل ہمارا چاہتا ہے ملنے کو افتاد ان پر پڑتی ہے اور آئے بخیر نہیں کرتی تشریف لاتے ہیں حلیم صاحب بہت عمدہ انسان بہت مدت سے ان سے یعنی کہہ سکتے ہیں جب نہیں کہتے تو کہہ سکتے ہیں بڑی مہربانی ہے ان کی بہت اچھے انسان بہت اچھے انسان آپ سب آپ کی تشریف آ رہی تھا بہت بڑی